Subscribe to Mufti Tariq Online and press the bell icon for more videos. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبتین جھنگ سے یہ بھائی سوال کرتے ہیں کہ جب میں ناپاکی کا غسل کرتا ہوں تو پانی ڈالتے ہوئے ساتھ ساتھ کلمہ کا ورد بھی کرتا رہتا ہوں، پہلا کلمہ، دوسرا کلمہ، اور اسی طرح ایمان کی صفتیں. مگر میرے ایک دوست نے مجھے بتایا کہ غسل کرتے دوران کچھ بھی نہیں پڑھنا ہوتا. اب میرا سوال یہ ہے کہ کیا کلمہ پڑھے بغیر بندہ پاک ہو جاتا ہے؟ پلیز رہنمائی لازمی کر دیں. دیکھیں، اس حوالے سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب کوئی شخص ناپاک ہو گیا ہے، اب اس پر غسل فرض ہو گیا ہے، تو پھر جب وہ غسل کرے گا تو غسل کے 3 ہی فرائض ہیں. پہلے نمبر پر ہے کلی کرنا، دوسرا فرض ہے ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچانا، تیسرا فرض ہے کہ پورے بدن پر اس طرح سے پانی بہانا کہ جسم کا کوئی بھی حصہ ایک بال کے برابر بھی خشک نہ رہنے پائے. اب اگر کوئی شخص ناپاک تھا، اس کے اوپر غسل کرنا واجب تھا، اور غسل کرتے دوران اس نے ان 3 فرائض کو اچھے طریقے سے ادا کر لیا ہے، تو وہ پاک ہو جائے گا. یہ بات اپنے دل پر نقش کر لیں کہ غسل کرتے دوران واش روم میں کھڑے ہو کر کلمہ پڑھنا، ذکر کرنا، اللہ کریم کا نام لینا، اور اسی طرح ایمان کی صفتیں پڑھنا یہ ہرگز ہی مناسب نہیں ہے، کیونکہ واش روم جگہ ہی ایسی ہے کہ وہاں پر کھڑے ہو کر کلمہ طیبہ پڑھا جائے تو یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے. اب بہت سارے لوگوں کا یہ ذہن بنا ہوا ہوتا ہے کہ غسل کرتے وقت جب تک کلمہ نہیں پڑھیں گے تو ہمارا غسل نہیں ہوگا، ہم پاک نہیں ہوں گے. تو یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے. یاد رکھیے، اگر آپ کے اوپر غسل فرض تھا، آپ نے غسل کرتے ہوئے ان 3 فرائض کو ادا کر لیا، تو اس سے آپ کو طہارت تامہ حاصل ہو جائے گی. واش روم میں کھڑے ہو کر کلمہ طیبہ پڑھنا بالکل بھی درست نہیں ہے. ہاں، جب آپ غسل کر لیں، غسل کر کے غسل خانے سے باہر آ جائیں، تو پھر بعد میں جتنا مرضی آپ ذکر کریں، کلمہ پڑھیں، دعائیں مانگیں، تسبیحات کریں، یہ بالکل جائز ہے، کر سکتے ہیں، اور پھر اس سے ثواب بھی ملے گا. مگر یہ تصور رکھنا کہ غسل کرتے وقت کلمہ پڑھیں گے تو پاک ہوں گے ورنہ نہیں، تو یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے. امید ہے بات سمجھ آ گئی ہوگی. اللہ کریم عمل کرنے کی توفیق بخشے. آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم وتب علینا انك انت التواب الرحیم.